बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इफ्तार अहमद मेरा नाम है। मैं इंग्लैंड के शहर मैनचेस्टर में रहता हूँ। दोस्तों, कल पीटीआई ने यूके में पाकिस्तान के कौंसलेट के बाहर उन्होंने एहतजाज किया, तो मैं भी एहतजाज देखने के लिए गया हुआ था और मैंने लोगों से बात वगैरह भी की कि उनके क्या तासरात हैं। तो यकीन जाने कि ये लोग बहुत ज़्यादा चार्ज थे, दो कि इतनी ज़्यादा तादाद नहीं थी, लेकिन जो भी लोग उधर से, क्योंकि वो बिजी रोड पे या पाकिस्तान का कौंसलेट था, तो जो भी लोग उधर से गुजर रहे थे तो उन्होंने उनके साथ यकजहती की। और जिन लोगों से मैंने बात की, और वो भी बहुत ज़्यादा चार्ज थे, और ये एक बहुत ही डिस्टर्बिंग चीज़ थी कि उनके तहफ़्फ़ुज़ात पाकिस्तान आर्मी के मतलब थे, या आसान अल्फाज में कि वो समझते हैं कि ये जो सब कुछ कर रहे हैं, ये ये कुछ जर्नल्स हैं, और ये अपने इक़्तिदार के लिए या अमेरिका को खुश करने के लिए, या जो जिसे हम इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट कहते हैं, उसका मेन मकसद ये अमेरिका ही होता है। ये अमेरिका के इंटरेस्ट को सर्व कर रहे हैं। तो ये था कल का आपको ब्रीफली कि जो इधर एहतजाज हुआ है इंग्लैंड में, उसके हालात। ये मैं मैनचेस्टर के बता रहा हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा तादाद में सुनने में आया है कि लंदन में काफ़ी ज़्यादा तादाद में लोग आए थे। तो इसी तरह दूसरे शहरों में भी एहतजाज वगैरह हुआ है। तो ये थी सूरत हाल पीटीआई के एहतजाज के तलक। तो दूसरा, आपने शहबाज शरीफ साहब का बयान सुना, जिसमें उन्होंने कहा कि वो ब्लैकमेल नहीं होंगे, लेकिन बातचीत के लिए पीटीआई से वो तैयार हैं। तो अगर आप इस उनके स्टेटमेंट को देखें, तो जो आपको चीज़ पता चलेगी वो ये है कि वो बातचीत के लिए भी तैयार नहीं है। वो सिर्फ़ और सिर्फ बयान की हद तक है। उसकी वजह ये है कि इमरान खान की जो सिस्टर वगैरह अडयाला जेल में गई इमरान खान को मिलने के लिए। अगर वाकई हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब, जैसे वो कह रहे हैं, इंटरेस्टेड होते, तो उनकी मुलाकात होने देते, या दूसरे लोग जो उनके लीडर हैं वो भी उनके पास जाते, और एक कम्युनिकेशन वगैरह शुरू हो जाता, और ये हुकूमत की तरफ से भी एक अच्छा जेस्चर होता। लेकिन इसके बरक्स वो सिर्फ बयान की हद तक ही रहा है। लेकिन उन्होंने किसी किस्म की, हुकूमत ने, पीटीआई के जो लीडर है इमरान खान जो जेल में है, उन्हें किसी किस्म की बातचीत की ना ऑफ़र की है, और ना ही उसका कोई प्रैक्टिकल उन्होंने कोई उसकी तरफ स्टेप लिया है। बजाय कि सिर्फ यही लोगों को बताया जाए कि हम पीटीआई से ही बात करना चाहते हैं, लेकिन वो बात नहीं कर रहे। लेकिन उनका हकीकत में जाने कोई ये उनका मकसद नहीं है इसे इसे इस किस्म की रिलीफ देने के लिए इमरान खान। तो इसके साथ ही आपने देखा कि हमारे जो मौलाना साहब हैं, जिन्हें इमरान खान साहब मौलाना डीजल कहते थे, जो मैं समझता हूँ कि वो वो भी गलत बात है कि किसी को इस तरह का लक़ब देना। तो मौलाना साहब ने का भी एक बयान है, जिसमें उन्होंने कहा है कि इस्तिस्ना के जो गवर्नमेंट में है उसे इस्तिस्ना देना। इस्तिस्ना ये है कि वो कुछ भी करें, जब वो इक़्तिदार में हैं तो इक़्तिदार से बाहर जाएंगे तो उन्हें कुछ नहीं कहा जाएगा। इस पर उन्होंने ये बयानबाजी की है कुछ मौलाना साहब ने कि ये गैर इस्लामी है और गैर शरई है। तो क्या ये इसके पीछे भी एक थ्योरी है। ये सिर्फ बयान की हद तक कि वो कह रहे हैं कि ये गैर शरई है, या वो इस पर कुछ किस्म का स्टैंड नहीं लेंगे, यकीन करेंगे। वो सिर्फ और सिर्फ, जैसे शहबाज शरीफ साहब ने कहा था कि वो पीटीआई से बातचीत करना चाहते हैं और वो ब्लैकमेल नहीं होना चाहते, लेकिन उन्हें कोई किसी किस्म का अमली इकदाम नहीं लिया, और सिर्फ बयान बाजी की हद तक है। जैसे अब मैंने पहले भी जिक्र किया है कि उनकी सिस्टर को मिलने नहीं दिया गया, जो दूसरे लीडर थे उनके उन्हें उन्हें इमरान खान से मिलने नहीं दिया गया। तो इससे ये वाज़ह होता है कि ये जो शहबाज शरीफ का बयान था वो ऐसे ही था। और इसी तरह जो मौलाना का बयान है, ये गैर शरई है, या गैर शरई कहा जा रहा है, इसमें भी कोई ऐसी सॉलिड बात नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ अपना जो इक़्तिदार में हिस्सा है वो हिस्सा लेना चाह रहे हैं, क्योंकि इस तरह की बातें करके वो
جو ہمارے ملٹری کے جنرلز ہیں جو ملک کو رن کر رہے ہیں ان پہ پریشر آئے گا کہ ملک میں غیر یقینی کی صورتحال نہ ہو جائے اور جس سے ان کی حکومت جو کر رہے ہیں وہ ڈی اسٹیبلائز نہ ہو جائے، تو اس سے پھر وہ مولانا صاحب کے ساتھ کوئی نیگوشیٹ کریں گے. یہی ان کا مقصد ہے، اس کے علاوہ اور کسی قسم کا کوئی مقصد نہیں ہے. اس کے علاوہ ایک اور بات چل رہی ہے کہ پاکستان کے ملٹری کے کچھ لوگ یا ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں جو بھی کہنا ہے آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ امریکہ میں ملین پاؤنڈ خرچ کر رہے ہیں کہ صرف اور صرف لابی کرنے کے لیے. یہ لابی یہ ہوتی ہے کہ امریکن کو بتایا جائے کہ ہم اچھے لوگ ہیں اور ہم آپ کے کنسرن ہیں جو آپ پاکستان سے چاہتے ہیں وہ ہم کریں گے. تو جو امریکہ میں بیٹھے ہوئے لابسٹ یا انہیں ہائر کیا جا رہا ہے انہیں سننے میں آیا ہے کہ جو پاکستان نے سامان بھیجا تھا، اسلحہ وغیرہ بیچا تھا یوکرائن میں، وہ اس کے اکاؤنٹ وغیرہ یہ دبئی میں تھے، اور اس دبئی کے جو اکاؤنٹ سے پیسے وغیرہ ان لابسٹ کو دیے جا رہے ہیں کہ وہ لابی کریں امریکہ میں ان جنرلز کے لیے کہ یہ پاکستان کے جو ہے وہ موجودہ حکمران ہیں یہ جو امریکن کی پالیسی وغیرہ ہے اس پہ ہی چلیں گے. اور اسی طرح آپ نے دیکھا کہ کسی قسم کے کوئی انٹرنیشنل پریشر وغیرہ ابھی تک کسی ملک نے خاص کر کے امریکہ وغیرہ نے نہیں پاکستان کی حکومت پہ ڈالا. البتہ کہ وہ ہمارے جنرل صاحب کی تعریف بھی کرتے ہیں، تو یہ تعریف جو ہوتی ہے یہ ایسے لوگ کرتے ہیں، اس کے پیچھے ان کا بہت بڑا مقصد ہوتا ہے، اور یہ مقصد یہی ہے کہ پاکستان جو افواج بھیجنا چاہ رہا ہے فلسطین میں، اور فلسطین کے جو ایسے ونگ ہے جو اسرائیل کے خلاف لڑ رہے ہیں ان سے اسلحہ وغیرہ لے اور انہیں ڈی ویپنائز کرے. تو اس لیے بھی کیا ہے یہ جو تعریفیں ہمارے جنرل صاحب کی ہو رہے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ یہ جنرل صاحب کا پورا کنٹرول ہے پاکستان کے ہر ادارے پہ، اور اس سے ہم وہ کام لے لیں گے کہ جو اسرائیل کی فوج نے 2-2.5 سال میں فلسطین میں جنگ کر کے انہیں اچیو نہیں ہو سکا کہ وہ انہیں ڈی ملٹرائز نہیں کر سکے یا ان سے اسلحہ وغیرہ نہیں لے سکے حماس وغیرہ سے. تو یہ پاکستان کی فوج یا مسلم ممالک کی فوج کرے گی. تو یہی ایک ان کا آبجیکٹ ہے اس وقت، اور اسی لیے وہ پاکستان کے جو ہمارے جنرل ہیں ان کی بہت تعریف کرتے ہیں. حالانکہ میں ادھر ساری زندگی میرا انگلینڈ میں رہتے ہو گئی ہے اور مجھے یہ نہیں پتا کہ ان کا جنرل کون ہے اور ان کے جنرل کا کیا نام ہے. تو یہ جو باتیں ہوتی ہیں وہ سویلین حکومت ہوتی ہے. سویلین حکومت کیونکہ وہ لوگوں کے ووٹ سے لے کے آتی ہے، پھر انہیں ہوتا ہے کہ ہم نے 3 سال یا 4 سال یا 5 سال کے بعد لوگوں کے پاس پھر جانا ہے ووٹ لینے کے لیے. اگر ہم نے ان کی بات نہ مانی تو وہ ہمیں ووٹ نہیں دیں گے اور نیکسٹ ٹائم ہم حکومت نہیں بنا سکیں گے. تو وہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ پھر جو پبلک کا اپینین ہے اس کی رسپیکٹ کی جائے. لیکن ادھر کیونکہ اگر ہمارا کوئی ملٹری جنرل کسی قسم کی ڈیل کرتا ہے تو اسے تو ووٹ لینے کے لیے عوام کے پاس نہیں جانا، نہ ہی اس نے کچھ اس کے کوئی ضروریات ہوتی ہیں. انہوں نے آفس میں بیٹھے سارے حکم جاری کرتے رہنے ہیں. اگر کوئی بیک لیش ہو گئی فلسطین میں تو پھر بھی ان کے جو ان کے حکمرانی ہے وہ پہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پہ کسی قسم کا کوئی مسئلہ یا مسائل نہیں ہوگا. لیکن اگر سویلین حکومت ہو تو اگر کچھ برا ہوتا ہے یا ہمارے آرمی کے سولجر مارے جاتے ہیں یا اسرائیل جو کہ بہت ہی نامعقول سا قسم کا ان کا جو حکومت ہے یا ان کے لوگ ہیں وہ بہت قسم کے ہیں، نامعقول قسم کے لوگ ہیں، کیونکہ جو وہ وعدہ کرتے ہیں وہ ہمیشہ اپنا وعدے کو توڑ دیتے ہیں. تو اس طرح کی صورتحال ہے، اور جس سے آپ نے دیکھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو امریکن صدر ہیں وہ بار بار ہمارے
چیف آف آرمی اسٹاف جو اب تینوں افواج کے سربراہ بن گئے ہیں، ان کی تعریفیں کرتے ہیں. حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھے کہ ساری چیزیں جو بھی اگریمنٹ ہوتا ہے وہ پرائم منسٹر کے تھرو ہوتا ہے، کیونکہ پرائم منسٹر ہی ہوتا ہے جو عوام کی ریئل نمائندہ ہوتا ہے. تو یہ صورتحال ہے فی الحال. تو انشاءاللہ پھر آپ سے بات ہوگی. تو دوستو اگر کو ہو سکے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، تو اس سے یہ ہوگا کہ ہمارے جو ویڈیو وغیرہ اس کی ریچ وغیرہ زیادہ ہو جاتی ہے. تھینک یو ویری مچ. تو پھر انشاءاللہ آپ سے بات ہوگی. السلام علیکم. اللہ حافظ.